में मालाएं डाली होती है। अच्छा मरवा साहब, आज आप किस केस में पेश हुए हैं, उसके हवाले से बताइएगा, क्या पेशरफ्त हुई है? आज बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब की तरफ से रिट दायर की थी मैंने, 2 रिट्स थी उनकी तरफ से, और जिसमें 2 इश्यूज़ हमने उठाए थे। एक इशू जो बुनियादी अहमियत का था वो ये था कि खान साहब को लगभग 8 महीने हो गए हैं जेल में, तो हमारी कोई भी मुलाकात, वकला की कोई भी मुलाकात उनसे बग़ैर, जो इनके 2 फरिश्ते, एक हमारे साथ बैठा होता है, एक खान साहब की तरफ बैठा होता है, वो हमारी तमाम कन्वर्सेशन सुनते हैं। और चूँकि वकील और मौकिल के दरमियान कानून ये हक देता है, इवन प्रिजन रूल में भी 566 रूल के तहत प्रोवाइडेड हैं कि वकील और मौकिल के दरमियान कोई बात सुनी नहीं जाएगी, तो ये कानून पामाल हो रहा था और ये हक भी वकला का भी और खान साहब का भी वायलेट हो रहा था। अदालत के सामने जब रिट दायर की तो अदालत ने इस एस्पेक्ट का दिलचस्पी से नोटिस लिया, जेल हुकाम को तलब किया। आज इस मुकदमे में सरकारी वकला जेल सुपरडेंट को सुनने के बाद फाजिल अदालत ने 2 अहकामात जारी किए हैं। एक तो ये करार दिया है कि आइंदा कोई भी वकला और खान साहब की कन्वर्सेशन को कोई भी नहीं सुनेगा, और इस फेल को डिप्रिकेट किया है, और साथ में ये भी करार दिया है, हमने शिकायत की कि वकला के साथ जो हुकाम का रवैया है वो डिसरिस्पेक्टफुल होता है, इंतज़ार कराया जाता है घंटों, और इंतज़ार भी कोई इंतज़ारगाह में नहीं होता है। इस पर हिदायत दी कि रिस्पेक्टफुल ट्रीटमेंट दी जाएगी। दूसरा जो अहम मसला था वो ये था कि जो इलेक्शन होने के बाद पार्टी के कुछ अमायदीन खान साहब से मिलना चाहते हैं और खान साहब का हक है, जेल हुकाम ने ये मौक़िफ़ उठाया कि सिर्फ़ हफ्ते में 2 मुलाकातें हो सकती है। जज साहब ने उनकी इस तशरीह को गलत करार दिया और ये हुक्म दिया है कि मंडे से लेकर सैटरडे तक हर रोज़ खान साहब की मुलाकातें हो सकती हैं, और साथ में जिन अफराद की मुलाकातें डिज़ायर की गई थी उनको मुलाकात जल्द फराहम करने की हिदायत की है। तो ये 2 अहकामात हुए हैं, इससे हमें एक ज़हनी कोफत होती थी। खान साहब के साथ हमारी कोई भी गुफ्तगू जो है वो क्लासिफाइड नहीं हो पाती थी। एक और बात जिस पे अदालत ने आर्डर किया है, हमें खान साहब के पास कोई कागज़ पेन ले जाने की इजाज़त नहीं होती थी, और कभी कभार कोई कागज़ ले भी जाते थे तो उसकी फ़ोटोकापियाँ रख लेते थे। इसकी भी अदालत ने अपने हुक्मनामे में सख्ती से ममानियत की है कि वकला कोई भी कागज़ात ले जाएंगे, इनकी कोई कापियाँ नहीं बनेंगी। बेशक सरसरी तौर पे देख सकते हैं सर्च के वक्त, लेकिन न उनको पढ़ा जाएगा और ना उन कागज़ात की कोई नकूल तैयार की जाएगी। अभी तक ये होता आया है कि हम जब भी कोई कागज़ात लेकर जाते हैं वो कागज़ात हमसे रख लेते हैं। इलेक्शन के अयाम में हमें बड़ी तकलीफ़ होती थी, क्योंकि जिन हलकों के उम्मीदवारों के नाम हमें याद ही नहीं रहते थे और बहुत सारा काम होता था, तो वो सारे नकूल पहले से स्कैन कर लेते थे, हमसे पहले ही दीगर लोगों को ये इतलात पहुंच जाती थी। तो लिहाजा आज इस हुक्मनामे के ज़रिए स्कैन करना, नकूल तैयार करना, इसकी ममानियत करना। अच्छा सर, इनिशियली आज आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ मिला है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस और तोशा खाना केस के खिलाफ जो अपील दायर हुई है उसकी भी समाअत है, स्पेशल बेंच उसकी समाअत करेगा। क्या समझते हैं कितना अहम है, और आपको उधर से भी रिलीफ मिलने की तवक्को है? जी जी बाद इमरान खान की सज़ाओं पे ये केस लग रहे हैं पहली बार, और नवाज शरीफ साहब को भी आते 2 हफ्ते में यहाँ से रिलीफ मिल गया, तो कंपैरिजन तो है ना कि इमरान खान जेल से बाहर आते कब दिखाई दे रहे हैं इन केसेस के? देखिए, ये अपीलें जो हैं इंतहाई अहमियत की हामिल हैं, क्योंकि इन अपीलों में अगर आप उनको पढ़ेंगे, जो ट्रायल हुए हैं और जिन ट्रायल के ज़रिए इंसाफ का मजाक उड़ाया गया, जिस तरीके से खान साहब को जो है सूरत में तमाम कानूनी तकाज़ों को पामाल करते हुए सज़ाएँ दी गई हैं, और इस अमल में सज़ाएँ हासिल करने के लिए कानून का कबाड़ा किया गया, तो लिहाजा अपीलें जो हैं वो बड़ी स्ट्रांग हैं। और जो ट्रायल कोर्ट के जज साहिबान की जो सूरत हैं, जो उनकी गलतियाँ हैं, फाश गलतियाँ, और वो फाश गलतियाँ भी इस तरह नहीं है कि कोई
قصدن نہیں ہوئی ہے. قصدن انہوں نے کنوکشن حاصل کرنی تھی تو اس لیے نہ حق دفاع دیا، نہ حق جرح دیا، نہ 342 میں کوئی بیان سامنے رکھا گیا. تمام ٹرائل جو ہیں وائڈ ہوئے ہیں، تو لہٰذا ان اپیلوں کی قبولیت جو ہے وہ سامنے نظر آ رہی ہے. سر بتائیے گا، پنجاب اسمبلی ابھی مکمل نہیں ہوئی، مخصوص نشستیں ابھی جو ہے نا وہ سنی اتحاد کونسل جو کہ آپ کے اتحاد ہے اس کو نہیں ملی، اور اسی طرح جو ہے نا وفاق کے اندر بھی اسی وجہ سے جو ہے نا صدر نے یہ رکوا دیا ہے کہ اسمبلی ابھی مکمل نہیں ہے تو اجلاس نہیں بلا سکتے. تو کیا سر پنجاب اسمبلی میں اگر مخصوص نشستیں نہیں ملی تو وزیر اعلیٰ کا جو انتخاب ہو رہا ہے وہ سر رکوا سکتے ہیں مطلب عدالت کے تھرو آپ لوگ، یا نہیں؟ میرا خیال نہیں ہے کہ اس ایشو پہ ہماری طرف سے کوئی عدالت میں گیا ہے. اصول تو یہی ہے کہ انتخاب ہوتا ہے، ہر ایم پی اے کا حق ہوتا ہے ووٹ دینے کا. تو اتنی جلدی کیا ہے؟ آج ہی میرے خیال میں الیکشن کمیشن نے فیصلہ کرنا ہے، تو یہ کل بھی ہو سکتے تھے. لیکن چونکہ اگر اس پوائنٹ پہ کل اسمبلی میں اس الیکشن کو چیلنج کیا جاتا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے انتخاب میں چند ووٹرز یا 10 یا 15 ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال نہیں کر سکیں جو ان کا حق ہے، تو عدالت اس الیکشن کو شاید اس صورت میں وائڈ کر دے کہ یہ ان کا حق تھا. لیکن اگر فرق جو ہے ان ووٹوں سے زیادہ پڑتا ہے تو پھر امکان کم ہے. اچھا سر، آپ نے سپریم کورٹ میں انتہائی اہم درخواست دائر کر رکھی ہے انتخابات کے حوالے سے، اور آپ نے کہا کہ پاکستان کی تاریخ کا اہم ترین کیسز ہے، 80 نشستیں چھینی گئی ہیں. ابھی میں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے متعلق سوال کیا تو آپ کی معنی خیز مسکراہٹ تھی، خاموش تھی. تو جہاں جس طرح اس پہ آپ کا رد عمل ہے سپریم کورٹ والی پہ بھی سپریم کورٹ میں ہم توقع رکھتے ہیں کہ چونکہ انتہائی اہم نوعیت کا مقدمہ ہے پاکستان کی آئینی، قانونی، سیاسی اور جمہوری تاریخ کا، تو میرا خیال یہ ہے کہ اگر فل کورٹ بنا دیا جائے اور اس مقدمے کی سماعت ہو جائے، کیونکہ پاکستانیوں کو، پاکستان کو جمہوری اقدار اور ویلیوز ریسٹور کرنے کی اشد ضرورت ہے. عدالت عظمیٰ جو ہیں اس کے بعد کوئی فورم ہی نہیں ہے، لہذا پوری قوم کی نظریں جو ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف لگی ہوئی ہے کہ یہ اتنا بڑا ڈاکہ جو پڑا ہے عوام کے مینڈیٹ پہ، اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان انڈو کر سکتے ہیں. سر عمر ایوب صاحب کے ساتھ بھی اس طرح بغل گیر ہوں گے جس طرح بیرسٹر گور کے ساتھ ہوئے ہیں؟ تاثر یہ جا رہا ہے کہ شاید آپ کے اختلافات ہیں ان سے. نہیں، میری عمر ایوب صاحب کے ساتھ کوئی اختلافات نہیں، وہ میرے بھائی کی طرح ہیں اور ہم کبھی بھی ملیں گے، جب بھی ملیں گے انشاءاللہ بغل گیر ہوں گے. شریف مروت صاحب، آپ کو جو شو کاز نوٹس جاری ہوا ہے اس کا جو ہے نا اثر تو آپ نے ظاہر کروا دیا ہے پپیاں لے کے گوہر صاحب کی، اب اس کا کوئی آپ تحریری بھی، کیونکہ 2 دن کا ٹائم تھا، اس کا کوئی تحریری بھی آپ جاری کریں گے یا ان کو جمع کروائیں گے اپنا جواب، یا وہی پپیوں پہ ہی بس گزارا چاہیے؟ گزارا پپیوں پہ چلنا چاہیے. ویسے بھی قانونی ایک بات ہے، ہم تو اب سنی اتحاد کونسل کے ممبران ہیں، اور وہ جو شوکاز جاری ہوا ہے وہ تو پی ٹی آئی کے چیف آرگنائزر نے جاری کیا ہے، قانونی پوائنٹ بھی ہے. سر وہ کون ہے بندہ جو آپ کو ہر دوسرے دن شوکاز جاری کرا دیتا ہے، حالانکہ آپ کو بیرسٹر گور کے ساتھ بہت اچھا تعلقات ہے؟ دیکھو میرے مہربان کافی ہیں، لیکن ہمارے پارٹی کے اندرونی معاملات ہیں، یہ اونچ نیچ ہر پارٹی میں ہوتی ہے. اچھا سر، لاسٹلی یہ بتائیے گا، جس طرح مرکز میں آپ ایکٹیو نظر آئے ہیں، آپ کی قیادت ایکٹیو نظر آئی ہے، پنجاب میں اس طرح سے آپ نے چیلنج نہیں کیا، اسمبلی بھی اس طرح سے مریم نواز بآسانی جو ہے وہ اپنی نمبر گیم پوری کرنے میں ثابت ہوگی، آج وہ وزارت اعلیٰ کا غالباً حلف بھی اٹھا لیں گی، تیار ہو کے جا بھی رہی ہیں، تو اس طرح سے ریزسٹنس پنجاب میں کیوں نظر آئی؟ یہ پنجاب کی قیادت کو جواب دینا چاہیے، وہ ذمہ دار ہیں اس کی. سر آپ سینئر نائب صدر تو ہیں نا، وہ تو ٹھیک ہے نا، لیکن جو میرا کام مجھے دیا جاتا ہے میں اسی سے جواب دے سکتا ہوں. پورے ملک کی پی ٹی آئی کے معاملات کے لیے میں تو جواب دہ نہیں ہوں. تھوڑی سی نااہلی نظر آئی ہے ویسے آپ کو؟ اب دوبارہ آپ پھر مسئلہ پیدا کرنا چاہتے ہیں. آرام نے اپنے تمام نون لیگ کی جو رکن قومی اسمبلی ان کو اسلام آباد پہنچنے کی ہدایت کی ہے ہنگامی طور پہ، اور اجلاس ابھی بلایا نہیں گیا. آپ بھی ویلکم کریں گے ان کو جو نون لیگ کے ایم این اے ظاہر آپ کی رکن قومی اسمبلی میں دیکھیں گے نا. تھینک یو. سر اپوزیشن لیڈر بن رہے ہیں آپ؟ یہ بھی دیکھیں گے. بیان بھی آیا تھا کہ آپ کو جو ہے نا اپوزیشن لیڈر سے ہٹانے کے لیے جو ہے نا آپ کے خلاف شو کاز نوٹس جاری. چلیں جی، اگر دیکھو میری گزارش یہ ہماری پارٹی کے اندرونی معاملات ہیں. خان صاحب